अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ किरण बट। मुझे उम्मीद है आप जहाँ हैं खैरियत से हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर पाकिस्तानियों को दूसरे ममालिक डिपोर्ट क्यों कर देते हैं? क्या सिर्फ वीज़ा ख़त्म हो जाना ही इसकी वजह बनता है, या ऐसी कई और गलतियां भी हैं जिनका लोगों को एहसास ही नहीं होता? क्या जाली डॉक्यूमेंट्स, गैर कानूनी मुलाजमत या वीज़ा शराइत की खिलाफ वर्जी किसी का मुस्तकबिल खतरे में डाल सकती है? और सबसे अहम बात ये कि अगर आप बैरून मुल्क जा रहे हैं या पहले से वहाँ मौजूद हैं तो किन बातों का ख्याल रखकर आप इन मुश्किलात से बच सकते हैं। आज की इस तफसीली वीडियो में हम इन्हीं तमाम सवालात के जवाब मुख्तलिफ ममालिक के इमिग्रेशन असूलों की रोशनी में तलाश करेंगे। हम आपको ऐसी टिप्स भी देंगे जिन पर अमल करके आप डिपोर्टेशन से बच सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि बैरून मुल्क सफ़र, इमिग्रेशन और वीज़ों से मुताल्लिक मालूमात आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले एक बहुत अहम गलतफहमी दूर कर लेते हैं। अक्सर लोग डिपोर्टेशन, रिमूवल, रेफ्यूज़ल ऑफ एंट्री और वीज़ा कैंसलेशन को एक ही चीज़ समझते हैं। कानूनी तौर पर ये चार मुख्तलिफ सूरत हाल की निशानदही करती हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेफ्यूज़ल ऑफ एंट्री की। फ़र्ज़ करें आप तमाम ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स के साथ किसी मुल्क के एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, लेकिन इमिग्रेशन ऑफिसर जांच पड़ताल के बाद ये फैसला करता है कि आप इस मुल्क में दाखिले की कानूनी शराइत पूरी नहीं करते। ऐसी सूरत में आपको सरहद ही से दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाती और आम तौर पर आपको वापस रवाना कर दिया जाता है। ये रेफ्यूज़ल ऑफ एंट्री है, डिपोर्टेशन नहीं। वीज़ा कैंसलेशन, इसका मतलब सिर्फ ये है कि किसी वजह से आपका वीज़ा मनसूख कर दिया गया है। बाज़ सूरतों में वीज़ा मनसूख होने के बाद मुल्क छोड़ने के लिए मोहलत दी जा सकती है, बाज़ में मज़ीद कानूनी कार्रवाई होती है। अब बात करते हैं रिमूवल की। जब कोई शख्स कानूनी तौर पर मुल्क छोड़ने का पाबंद हो लेकिन वो खुद ना जाए या इसके पास वहाँ रहने का कानूनी हक बाकी ना रहे तो इमिग्रेशन हुक्काम उसे मुल्क से बाहर भेजते हैं। ये एक बाकायदा इमिग्रेशन अमल होता है जिसका तरीक़ाकार हर मुल्क के कवानीन के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकता है। इस इस्लाह को डिपोर्टेशन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, मगर ये रिमूवल डिपोर्टेशन नहीं होती। डिपोर्टेशन या मुल्क बदली का फैसला मुतलका मुल्क की इमिग्रेशन अथॉरिटी या मिजाज इदारा करता है। ये फैसला करता है कि कोई गैर मुल्की शहरी अब कानूनी तौर पर इस मुल्क में नहीं रह सकता, लिहाजा इसे मुल्क से निकाला जाएगा। बाज़ ममालिक में ये फैसला संगीन इमिग्रेशन खिलाफ वर्जियों या मखसूस जराइम की बुनियाद पर भी हो सकता है, जबकि दूसरे ममालिक में इसके कानूनी तकाजे मुख्तलिफ हो सकते हैं। इसीलिए ये समझना ज़रूरी है कि हर शख्स जिसे मुल्क छोड़ना पड़े ज़रूरी नहीं कि इसे कानूनी तौर पर डिपोर्ट ही किया गया हो। अब सवाल ये है कि आखिर लोग इस मरहले तक पहुँचते ही क्यों हैं कि इन्हें डिपोर्ट होना पड़े। पाकिस्तानियों की डिपोर्टेशन की सबसे आम वजह वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने के बाद भी गैर कानूनी तौर पर क़याम जारी रखना है। अगर कोई शख्स मुकर्ररा मुद्दत ख़त्म होने के बाद भी बग़ैर कानूनी इजाज़त के मुल्क में रुकता है तो इसकी इमिग्रेशन हैसियत मुतासिर होती है और बाज़ हालात में मुस्तक़बिल में वीज़ा हासिल करना भी मुश्किल हो सकता है। ताहम यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है कि हर ओवरस्टे का नतीजा एक जैसा नहीं होता। इसका इन्हिसार इस बात पर होता है कि मुतलका मुल्क के कवानीन क्या हैं, क़याम कितने अरसे से गैर कानूनी है और क्या इस शख्स ने बर वक्त अपनी कानूनी हैसियत दुरुस्त करने की कोशिश भी की थी या नहीं। यहाँ एक और अहम बात ये भी समझ लीजिए, बहुत से लोग वीज़ा ख़त्म होने की तारीख़ और कानूनी क़याम की आखिरी तारीख़ को एक ही चीज़ समझ लेते हैं, हालांकि बाज़ ममालिक में ये दोनों अलग अलग भी हो सकती हैं। इसी तरह अगर किसी शख्स ने अपना वीज़ा में तौसी, किसी नए वीज़ा या किसी दूसरी कानूनी इजाज़त के लिए बर वक्त दरख्वास्त दे रखी हो तो बाज़ ममालिक में इस दौरान इसकी कानूनी हैसियत के बारे में अलग कवानीन लागू होते हैं। नाजरीन, ओवरस्टे के बाद दूसरी बड़ी वजह गैर कानूनी मुलाजमत होती है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि अगर वो चंद दिन या चंद हफ्ते काम कर लें तो शायद किसी को मालूम नहीं होगा, लेकिन हकीकत ये है कि दुनिया के बेशतर ममालिक में हर वीज़ा के साथ कुछ मखसूस शराइत मुंसलिक होती हैं। मिसाल के तौर पर विज़िट वीज़ा आमतौर पर सयाहत,
اہل خانہ سے ملاقات یا مختصر کاروباری سرگرمیوں کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ باقاعدہ ملازمت کے لیے۔ اسی طرح اسٹوڈنٹ ویزوں پر محدود اوقات میں کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے، جبکہ کچھ ویزوں پر کام کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہوتی۔ اگر کوئی شخص اپنے ویزے کی شرائط کے خلاف جا کر ملازمت کرتا ہے یا مقررہ حد سے زیادہ کام کرتا ہے تو یہ امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی شمار ہو سکتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر خلاف ورزی کا نتیجہ فوراً ڈیپورٹیشن ہی ہوگا، لیکن ایسی صورتحال ویزا منسوخی، مستقبل کی امیگریشن درخواستوں یا دیگر قانونی کارروائیوں پر ضرور اثر ڈال سکتی ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں ایک ایسی وجہ کی طرف جسے امیگریشن حکام دنیا بھر میں انتہائی سنجیدگی سے لیتے ہیں، اور وہ ہے جعلی دستاویزات یا غلط معلومات فراہم کرنا۔ بعض اوقات لوگ خود جعلی کاغذات بنواتے ہیں، جبکہ کئی مرتبہ وہ کسی ایجنٹ پر اندھا اعتماد کر لیتے ہیں جو ان کی معلومات کے بغیر بینک سٹیٹمنٹ، ملازمت کے خطوط، دعوت نامے یا دیگر دستاویزات میں رد و بدل کر دیتا ہے۔ بعد میں جب امیگریشن یا ویزا حکام ان دستاویزات کی تصدیق کرتے ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ معلومات درست نہیں تھیں تو اس کے نتائج بہت سنگین ہو سکتے ہیں۔ یہاں ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ ویزا درخواست آپ کے نام سے جمع ہوتی ہے، اس لیے صرف یہ کہہ دینا کہ ایجنٹ نے ایسا کیا تھا کسی صورت بھی قانونی ذمہ داری ختم نہیں کرتا۔ اس لیے کسی بھی دستاویز پر دستخط کرنے یا درخواست جمع کروانے سے پہلے ہر معلومات کو خود اچھی طرح پڑھنا اور اس کی درستگی کی تصدیق کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کام پاکستانی یا کسی بھی دوسرے ملک جانے والا شخص ان تمام مشکلات سے خود کو کیسے محفوظ رکھ سکتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اس کا کوئی پیچیدہ فارمولا نہیں ہے، بلکہ چند بنیادی اصول ہیں جن پر عمل کر کے زیادہ تر امیگریشن مسائل سے بچا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے اپنے ویزے کی تمام شرائط کو اچھی طرح پڑھیں، صرف دوسروں کی باتوں پر انحصار نہ کریں۔ یہ ضرور جانیں کہ آپ کو کس مقصد کے لیے ویزا دیا گیا ہے، آپ کتنے عرصے تک قانونی طور پر وہاں رہ سکتے ہیں، کیا آپ کو کام کرنے کی اجازت ہے یا نہیں، اور اگر اجازت ہے تو اس کی حدود کیا ہیں۔ دوسری اہم بات یہ کہ اپنے پاسپورٹ، ویزا، رہائشی اجازت نامے اور دیگر اہم دستاویزات کی مدت ختم ہونے سے پہلے ہی ان پر توجہ دیں۔ بہت سے لوگ آخری دنوں تک انتظار کرتے رہتے ہیں اور پھر کسی تکنیکی یا انتظامی مسئلے کی وجہ سے غیر ضروری مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ کی خدمات حاصل کر رہے ہیں تو یہ ذمہ داری صرف اس کی نہیں بلکہ آپ کی بھی ہے کہ درخواست میں جمع کروائی جانے والی ہر معلومات اور ہر دستاویز کو خود پڑھیں اور اس کی تصدیق کریں۔ اگر کسی کاغذ میں غلط معلومات درج ہیں یا کوئی جعلی دستاویز شامل ہے تو بعد میں یہ کہنا کہ مجھے معلوم نہیں تھا کافی نہیں ہوتا۔ اس لیے صرف رجسٹرڈ اور مستند امیگریشن مشیروں سے ہی رہنمائی حاصل کریں اور ایسے افراد سے ہمیشہ محتاط رہیں جو غیر قانونی راستوں، جعلی دستاویزات یا 100% گارنٹی جیسے دعوے کرتے ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے کسی بھی ملک کا ویزا یا امیگریشن فیصلہ کوئی ایجنٹ یا پرائیویٹ کمپنی ضمانت کے ساتھ نہیں دلا سکتی۔ اگر کبھی آپ کو امیگریشن حکام کی طرف سے کوئی خط، نوٹس یا رابطہ موصول ہو تو اسے نظر انداز کرنے کی غلطی نہ کریں۔ بعض لوگ خوف کی وجہ سے فون بند کر دیتے ہیں، رہائش تبدیل کر لیتے ہیں یا حکام سے رابطہ کرنے سے گریز کرتے ہیں، حالانکہ اس سے صورتحال مزید پیچیدہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، آخر میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، بیرون ملک کامیابی صرف ایک اچھا ویزا حاصل کرنے یا اچھی ملازمت مل جانے کا نام نہیں، بلکہ اس ملک کے قوانین کا احترام کرنے کا نام بھی ہے۔ خوشائن بات یہ ہے کہ دنیا بھر میں مقیم پاکستانیوں کی بہت بڑی تعداد قانون کی پابندی اور محنت سے کام کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ زیادہ تر پاکستانی کبھی بھی امیگریشن کی ایسی مشکلات کا سامنا نہیں کرتے جن کا ہم نے ذکر کیا۔ تاہم کچھ ایسے پاکستانی بھی موجود ہیں جو اپنی لاپرواہی، ناسمجھی اور بے وقوفیوں کی وجہ سے خود تو ڈپورٹ ہوتے ہیں، ساتھ ہی پاکستان اور یہاں سے آنے والے لوگوں کے بھی امیج کو بری طرح خراب کرتے ہیں۔ امید ہے آج کی اس تفصیلی ویڈیو سے آپ کو یہ سمجھنے میں مدد ملی ہوگی کہ لوگ کن عام وجوہات کی بنا پر امیگریشن مشکلات یا ڈیپورٹیشن جیسے معاملات کا سامنا کرتے ہیں۔
اور ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے ضرور لائک کیجئے اور اپنے دوستوں اور بیرون ملک مقیم رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی ان اہم معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ امیگریشن آفیسر کے سوالوں سے کیسے بچ کر نکل سکتے ہیں تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برطانیہ جاتے وقت آپ نے کن غلطیوں سے بچنا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔